تو سب سے جو کہتے ہیں ڈاکٹر یہ دبن دادی ہیں شاہین باغ کی. ہاں کام تو بڑا تو ہے ہی, چھوٹا تھوڑا ہی ہے. ٹائم پڑے گا تو رہیں گے آگے, تو پیچھے تھوڑا ہی ہے نا. پیار سیکھا, محبت سیکھی, اور کیا سیکھتے, اس سے زیادہ کیا ہے پیار محبت سے. ہم تو اب بھی کھڑے ہیں اور ڈر کے کھڑے ہیں. بہت خوشی ہوئی سن کر, اتنے اونچی جگہ پہ نام آ گیا ہمارا, کوئی سوچا بھی نہ, سوچا بھی نہ کبھی. پتہ نہ اللہ کی رحمت ہے, ہم تمہارے سامنے کیا کہہ سکا. اللہ کے حکم سے تو اتنے بڑے جگہ پہنچ گئے ہم, یعنی ہم کیسے پہنچ جاتے. پبلک کو شکرانہ ادا کرتے ہیں, پبلک نے ہم بنائے بیٹھے تو وہاں اتنی اونچی جگہ پہ پہنچ گئے. نہ یہ بھی پتہ نہ ہمیں, نہ کبھی ہم نے ہندی نہیں پڑھی, انگلش نہیں پڑھی, نہ اسکول میں گئے. لکھنا نہیں آتا ہم پہ, پڑھنا نہیں آتا, خالی قرآن شریف کی تلاوت کر رہے ہیں. جب ہم نے پڑھانا تو ہم جانے کیا. ہندوستان میں بھکمری چل رہی ہے, خودکشی چل رہی ہے, روزگار نہیں ہے, گھر میں بچے بیٹھے ہیں, پڑھ پڑھ کے بیٹھ رہے ہیں, نوکری نہیں ہے, بچے اندر رہ رہ کر بھوکے مر رہے ہیں. خوشحالی چاہیے بچوں کو, اب بڑوں کو, اب بوڑھوں کو بھی. مودی جی سے پیار بھی ہے, محبت بھی ہے, اور دل بھی ہے ہمارا. ہم نے کبھی مودی جی کو برا نہ کہی, کوئی کہو تو جب بھی برا مانا ہے. من کے بڑے آدمی ہیں, جنم ہم نے نہ دیا, ہماری بہن نے دیا جنم. آخر کو تو ہمارا بیٹا ہے, ماں باپ کو اولاد کو بد دعا تھوڑا دیا, دعا ہی دیے. بہت زیادہ بدل گیا, بہت زیادہ بدل گیا. گھر سے باہر نکلے, کبھی گھر سے باہر نکلے نہیں ہیں, اب چوڑے میں جا کے بیٹھے. جاڑا بھی, بارش بھی, جھائے بھی, اور ساری رات وہاں بیٹھ بیٹھ کے کاٹنا ہو. کلکتہ گئے ہوائی جہاز سے, چار دن میں آئے وہاں سے, اتنا پیار ملا. کئی کئی گاڑی ہمیں چھوڑنے کو آئیں, لینے کو آئے. پیار سیکھا, محبت سیکھی, اور کیا سیکھتے, اس سے زیادہ کیا ہے پیار محبت سے. ہاں آؤں گے, ٹائم پڑے گا تو رہیں گے آگے, تو پیچھے تھوڑا ہی ہے نا. جب 100 دن بیٹھ گئے تو اور بھی بیٹھتے, یوں کرونا نہ ہوتا تو کرونا تمہارے اٹھ گئے. اور ڈر کا تو کام ہی نہ کچھ, دل ہونا چاہیے انسان کا مضبوط. ہاں دل سے تو ہے, دل بہت بڑا ہے, چھوٹا نہ ہے ہمارا دل. بہت زیادہ خوشی ہے. ہاں دبن دادی, دبن دادی کہہ رہے ہیں, اب بھی دبن دادی, دبن دادی بولتے ہیں. دوا لینے جاتے ہیں تو ڈاکٹر بھی کہتے ہیں سب میں پہلے دبن دادی کو دیو دوائی. اب بھی اور اڑوسی پڑوسی اب بھی بیٹھے رہے نا کہ دوا لینے, تو سب سے جو کہتے ہیں ڈاکٹر یہ دبن دادی ہیں شاہین باغ کی. دونوں جگہ خوشی ہوئی وہاں بیٹھ کر, جو ہمارے بچے اسکول میں جامعہ میں مارے ہیں ان کے درد بھی ہے اور خوشی بھی ہے. خوشی یوں ہے ہم وہاں نہ بیٹھتے تو آج ہم اسی جگہ پہ نہ پہنچتے. ہاں کام تو بڑا تو ہے ہی, چھوٹا تھوڑا ہی ہے. جو ہر ایک سے پڑے گا تو وہ ہو بھی نہیں سکے ہی. کام عورت اور مرد میں فرق ہی گیا کیا ہے, ہمت ہونی چاہیے عورت ہو کہ مرد ہو, ہمت نہ تو کچھ بھی نہ. ایسا چاہتے ہیں جو کیسا پہلے تھا پیار محبت سے, ایسا ہی رہنا چاہیں اب بھی آگے کو. اکلے اکلے اکلی لکڑی جلے نہ اجالا ہو, بڑے بوڑھے کہیں نا, سب مل جل کر کریں گے جبھی تو کچھ ہوگا. ہاں تھکن کا کو رات کے 12 بجے تلک بھی بلوا لے ہم تو تیار ہے بولنا کا تھا.